बयान ये जाहिर किया जा रहा है कि 14 नवंबर तक आईनी तरमीम हो भी जाएगी। पीटीआई या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत किस तरीके से रेजिस्ट करेगी और इस आईनी तरमीम के खिलाफ क्या इक़दाम होंगे? पहली बात यह है कि कोई ज़रूरत ही नहीं है 27 अमेंडमेंट की। एक कागज़ लें, जो लिखना है जैसे लिखना है लिख दें और यहाँ पे बादशाहत कायम कर दें। सिंपल सी बात है। क्या रोज़ रोज़ ये ड्रामा चलाया जा रहा है कि 26वीं तरमीम आ रही है, 27वीं आ रही है, 28वीं आ रही है। 26वीं तरमीम पे जो फिल्म चली वो फिल्म दोबारा रिप्ले करने की ये कोशिश करेंगे, लेकिन हम उससे बढ़ के उनको कह रहे हैं कि कोई फिल्म ना चलाएं, ना किसी MNO को उठाएं, ना किसी सेनेटर को उठाएं। एक कागज़ ले आएं, उस कागज़ पे जो लिखना है जैसे लिखना है लिख दें और इस मुल्क का कानून वो बना दें। जज साहब, आप लोगों की यहाँ पे गवर्नमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और तहरीक इंसाफ ने बार बार जो है वो ऑपरेशन की मुखालफत की है। इस जरगे में भी एक फैसला हो जाता है कि ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, लेकिन उसके बावजूद भी अगर ऑपरेशन हुए तो फिर लाए अमल जो है वो क्या अपनाया जाएगा? देखिए, फ्रॉम डे वन के साथ सीएम ने सेनेट वाले दिन प्रेस में कहा है कि कबायली हुकूमत को ऑपरेशन पे कोई इतराज नहीं, लेकिन कबायली मुशरात को इत्तेमाद में लिया जाए। और उसी दिन आर्मी चीफ ने कबायली अमाइजी को, जैसे कि कबायली अमाइजी को बुलाया था, उनके साथ मुलाकात की है। तो अगर वो ऑपरेशन के हक में होते हैं तो कबायली हुकूमत का क्या स्टैंड होगा? ये सवाल मैं आपके पास छोड़ के जा रहा हूँ। ये सवाल आप आर्मी चीफ साहब से करें, फील्ड मार्शल साहब से करें कि इन्होंने यहाँ की पॉलिटिकल लीडरशिप को क्यों नहीं इनवाइट किया उस जरगे में, पहली बात। और आपके सवाल का जवाब ये है कि देखिए, डे वन से इमरान खान साहब 2007 से वो फ्लोर पे खड़े होकर मिलिट्री ऑपरेशन की खिलाफ वर्जी करते थे। क्वेश्चन उन्होंने किया है तो मैं उनकी देखूंगा ना। चले, और मैं इनका जो सवाल था ऑपरेशन के हवाले से, फ्रॉम डे वन इमरान खान साहब जो है 2007 से लेके आज तक उन्होंने फ्लोर पे खड़े होकर मिलिट्री ऑपरेशन की जो परवेज़ मुशर्रफ के टाइम पे हो रहा था, तब वो ये कह रहे थे कि किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, अपने लोगों पे फ़ौज इस्तेमाल नहीं की जा सकती। तो मिलिट्री कि जितनी भी ऑपरेशन है तहरीक इंसाफ उसके खिलाफ है। हम मुज़ाकरात के हामी हैं, इसलिए ये एक सिक्योरिटी कमेटी बनाई गई है। इसमें तमाम स्टेक होल्डर्स हैं, यहाँ से हम इनपुट लेंगे, TOR सेट करेंगे और स्टेक होल्डर्स के सामने रखेंगे। हम किसी भी मिलिट्री ऑपरेशन की ना इजाज़त देंगे ना हम उसके हक में हैं। ये बताएं कि यहाँ पर जो सूबाई मेंबरान हैं, PAs हैं, वज़रा हैं, उनका इस्लामाबाद आना जाना काफ़ी ज़्यादा सुनने में आ रहा है कि इन पर किसी पाबंदी के इम्कानात हैं इस्लामाबाद आने जाने में। इस्लामाबाद पाकिस्तान का हिस्सा है, पाकिस्तान का कैपिटल है। हम कोई गैर आईनी गैर कानूनी काम तो नहीं कर रहे। हम इस्लामाबाद भी जाएंगे, हम लाहौर भी जाएंगे, हम कोयटा भी जाएंगे। सारा पाकिस्तान जो है वो जितने भी शहर है वो सारे पाकिस्तान का हिस्सा हैं। सर, दो तीन मुख्तसर से सवालात हैं क्योंकि हमने 10-12 किए थे। ये जो APC आप मुनक़िद कर रहे हैं, 2 माह कबल अली अमीन साहब ने भी एक APC मुनक़िद की। वो फेज़ 1 था या ये फेज़ 2 है? वो नाकाम था या ये एक और है? उसमें क्या हुआ था? वो जो APC थी उसकी तजावीज़ का क्या बना? उस हवाले से बताइएगा कि यही हुकूमत है, यही जुमात है, यही असम्बली है, वहाँ पर APC के बोले बड़ा बांगे दहल बताया गया कि हम किसी भी किस्म की मिलिट्री ऑपरेशन नहीं होने देंगे। आज दोबारा APC होने जा रही है। देखिए ये टाइम आपको बता देगा। कुछ दिन इंतजार कर लें कि क्या उस वक्त क्या था और अब क्या है। ये टाइम बता देगा, आपको जवाब मिल जाएगा विद द टाइम। आपकी जो चीज़ है ये विद द टाइम क्लियर हो जाएगा। दोनों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला थे। जी जी, और आपको कुछ दिनों में इसका सवाल जो आपका है इसका जवाब मिल जाएगा। कुछ दिन वेट कर लें जरगे तक। अच्छा, एक और जो इसके साथ सवाल है कि 12,000 कनाल की पोस्ट काश्त की जाती है हीरा में, कि बराह रास्त इससे जो टेररिस्ट होते हैं वो फ़ायदा उठाते हैं। क्या आप समझते हैं कि वाकई टेररिज्म के लिए ये सबसे बड़ी वो है? ये कहाँ पे काश्त की जाती है? आप इस प्यार ने कहा था, आप क्या इस पे कमेंट आप क्या? नहीं, देखिए ये बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और मैं ये चाहूँगा कि जितने कैमरेज हैं ये ज़रा इसको कवर भी कर लें। देखिए, DG ISPR साहब ने ये बात पिछले दिन जो सहाफ़ियों से वो मिले हैं तो वहाँ पे इन्होंने ये चीज़ मंजर आम पे लाई है। अब मेरा DG ISPR से बड़ा सिंपल से और सादा सा सवाल है कि पिछले महीने
टेलीग्राफ की रिपोर्ट शाया हुई है, जिसमें बलूचिस्तान को ओपीएम कैपिटल करार दिया गया है। अब बलूचिस्तान में किसकी हुकूमत है, वहाँ पे राज किसका है, वहाँ के जो बॉर्डर्स की सिक्योरिटी किसके पास है। अब ये बहुत बड़ा अहम सवाल है जो आप DGISPR साहब से पूछ लें। जो टेलीग्राफ की रिपोर्ट है, उससे बढ़ के ये जो रिपोर्ट की बात आप कर रहे हैं, दोनों सहाफ़ी जिनके नाम लिए जा रहे हैं इस रिपोर्ट के हवाले से, उन दोनों ने इसकी तरदीद कर दी है। अब क्या जिस तरीके से इस रिपोर्ट को फैलाया गया, जिस तरीके से सूबे के खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्टेड CM की तस्वीर लगा के, मीना खान अफरीदी साहब की तस्वीर लगा के वो रिपोर्ट शाया की गई, क्या उसी तरीके से इस रिपोर्ट की तरदीद होगी? और उससे बढ़ के ये क्या लोगों की कमी पड़ गई थी कि अब ISPR जो महकमा है वो इस चीज़ के लिए रह गया है? तो ये वो सारे सवालात हैं जो मैं आपके पास छोड़ के जा रहा हूँ कि नेक्स्ट टाइम जब भी आपकी मुलाकात DGISPR साहब से हो तो उनके सामने ये सवाल ज़रूर रखिएगा जो बलूचिस्तान के हवाले से ओपीएम कैपिटल की जो टेलीग्राफ की रिपोर्ट है। शफी जान साहब, जो जिरगा हो रहा है ऑब्वियसली सबको पता है कि केपी जो है तो इट हैज गॉन थ्रू द क्रिटिकल स्टेजेस ऑफ इट्स हिस्ट्री। सबको पता है, मतलब हम भी जानते हैं कि ऑब्वियसली एट द एंड ऑफ द डे इसी चीज़ पे बात होगी कि भाई ऑपरेशन ना हो, बातचीत के जरिए फैसला मामला हल किए जाएं। इन केस अगर क्या आप उसके बाद की सिचुएशन के लिए भी तैयार हैं, इन केस अगर वहाँ से दोबारा किसी के जरिए मैसेज आता है ऐसी? देखिए, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका। मैंडेट हमारा है इस सूबे का, गवर्नमेंट हमारी है इस सूबे की, लोग हमारे हैं इस सूबे में, तीसरी दफ़ा हम गवर्नमेंट में हैं। जो फैसला होगा वो ये हाउस करेगा, इस सूबे का वज़ीर आला करेगा और इमरान खान करेगा। हम मुज़ाकरात पे यकीन रखते हैं फ्रॉम डे वन। हम इसलिए अमन जिरगा बुला रहे हैं कि हम सारे स्टेक होल्डर्स को लूप में लें और जो वहाँ पे फैसला होगा वो मनो अन तस्लीम किया जाएगा और हम इम्प्लीमेंट करेंगे इंशाल्लाह। आप जिरगे के एक सवाल जो है पहले पूछ रहे हैं, जिरगे के बाद पूछा। थैंक यू जी। सीरियस है इस अमन व अमान की सूरत हाल और दहशत गर्दी के बारे में। चीफ मिनिस्टर साहब ख़ुद कबाइल से ताल्लुक़ रखते हैं, उनको ज़्यादा एहसास है इस चीज़ का, वो ज़्यादा अवेयर हैं इस चीज़ से। इंशाअल्लाह 12 तारीख़ को सूबे खैबर पख्तूनख्वा में तारीख़ी अमन जिरगा होगा, जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ और ख़ासकर हमारे जो कबाइली अमायदीन हैं, जो हमारे कबाइली मशरान हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, जहाँ पे ये हालात से गुज़र रहे हैं, उनको भी इनवाइट किया गया है और उनको भी हम लूप में लेंगे और उनकी जो तजवीज़ होगी वो भी इस कमेटी के सामने रखी जाएंगी। कोर कमांडर साहब से मुलाकात होगी और जब ये सारी चीज़ें फ़ाइनल हो जाएगी तो CM साहब को ये कमेटी हैंड ओवर कर देगी और CM साहब ये स्टेक होल्डर्स के साथ इसके बारे में और TURs के बारे में बात करेंगे। तो आपको बुलाने का मकसद, यहाँ पे ब्रीफिंग ये मकसद था कि इंशाअल्लाह 12 तारीख़ को खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सूबे की सबसे बड़ा अमन जिरगा होने जा रहा है। जो ये शो कर रहा है, ये जो प्रिटेंड कर रहा है कि सूबाई हुकूमत इस सूबे में जो दहशत गर्दी है, इस सूबे में जो अमन व अमान की सूरत हाल है, उसके बारे में इंतहाई संजीदा है। मैं अली असगर साहब जो हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा को, उनको इन्वाइट करता हूँ कि वो अपना वर्जन आपके सामने रखे। आप इधर आ जाएं सर। पार्लिमानी लीडर साहब का शुक्रिया अदा कर दें मैंने डॉक्टर बाद साहब को और तमाम पार्टियों के पार्लिमानी लीडर्स। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया कि आप लोगों ने तकलीफ़ की यहाँ पर आए हमारी कुछ बातें सुनने के लिए। बाबर सलीम साहब ने कहा है कि क्योंकि इन्होंने जो अपनी की थी सिक्योरिटी कमेटी के हवाले से मीटिंग, उसमें जो पार्लिमानी लीडरान हैं और ख़ास तौर पे जो डॉक्टर इबाद हैं, उन्होंने जो है वो भी बड़ा एक अच्छा किरदार अदा किया है और उनका हम भी शुक्रिया अदा करते हैं सबके हवाले से। देखें, हालात आप सबके सामने हैं, किसी से ढके छुपे नहीं हैं। सूबे में जो कुछ होता रहा है और ये कोई नई बात नहीं है, ये पिछले 70 साल से, बल्कि कुछ लोग कहते हैं अंग्रेज़ों के वक्त से जो हमारे जो मर्ज्ड एरियाज़ हैं, इनको बिल्कुल पाकिस्तान से अलग थलग जो है रख के इन्होंने इसके हवाले से डील करते रहे हैं। और 25वीं तरमीम के बाद भी जो है
وہ ایسی لگتا ہے جیسے کہ FCR ابھی تک نافذ ہے. تو ہمیں ایز اے پارٹی یہ کافی عرصے سے خان صاحب کے بھی واضح ایک موقف رہا ہے عمران خان صاحب کا, اور ان کے ڈائریکشنز بھی آتے رہے ہیں, اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ ہمارے نئے چیف منسٹر اس معاملے میں بہت سنجیدہ ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ کہ جو بھی ہو ہمارے صوبے میں وہ ہمارے لوگوں کی, اور جو افیکٹڈ لوگ ہیں اور جو لوگ اس خطے کے رہنے والے ہیں, ان کے رائے کو شامل کر کے سارے فیصلے ہوں. اور اسی لیے پہلا قدم جو وہ لیا ہے اور بڑا قدم ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ہم کانٹیکٹ کر رہے ہیں, ان سے ہم یہ گزارش کر رہے ہیں کہ آئیں, ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں, اپنے لوگوں کی نمائندگی کریں. اس کے علاوہ جو مطلب کہ بار کاؤنسلز ہیں, سول سوسائٹی ان جنرل ہے, یہ آپ کا خیبر یونین آف جرنلسٹ ہے, پشاور کا پریس کلب ہے, مطلب کہ سول سوسائٹی کو ہم بھی انوائٹ کریں, کیونکہ افیکٹیز میں کئی لوگ آ جاتے ہیں جن کی زندگی دیکھیں, لوگ اگر ڈسپلیس ہوتے ہیں اور ہوتے آئے ہیں, اور جب آپ کا انفراسٹرکچر تباہ ہو جاتا ہے, آپ کے سکولز تباہ ہو جاتے ہیں, سارا سوشل فیبرک آپ کا تباہ ہو جاتا ہے, تو پھر لوگوں کو پھر اٹھا کے واپس وہاں پہ جانا یہ ایک مشکل کام ہو جاتا ہے کہ لوگ اپنی زندگیاں کس طرح بحال کریں. اس میں جو ہے کیا کردار ہونا چاہیے, اور حکومت کو کیا کرنا چاہیے, پولیس کا کیا رول ہونا چاہیے. ہم یہ نہیں چاہتے, اور عمران خان صاحب کا تو واضح موقف ہے کہ آپریشن جو ہے یہاں پر نہیں ہونا چاہیے, اور ہماری پارٹی کا بھی یہی موقف رہا ہے. ہم نے بلکہ قرارداد بھی پچھلے ہماری KP کی تنظیم نے ایک قراردادیں بھی منظور کی ہیں انٹرنلی. پچھلے 3-4-6 مہینوں سے بار بار یہ کہا ہے کہ جی ہمیں اس کا ایک ایسا حل ڈھونڈنا چاہیے جو دیر پا حل ہو. جو بھی آپریشن ہوتا ہے, ایکشن ہوتا ہے, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جس کا خمیازہ جو ہے وہ لوگوں کو بھگتنا پڑتا ہے. گھر اجڑ جاتے ہیں, بزنسز اجڑ جاتے ہیں, لوگوں کو پھر جو ہے وہ ڈسپلیس مجبوراً کیا جاتا ہے. اور جس طریقے سے ایسا ایکشن جہاں پر لوگوں کی زندگی دیکھیں, سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کی زندگی کو آپ جو ہے اس کا تحفظ کریں, اور کوئی ایکشن اس قسم کا نہ ہو جہاں پر لوگوں کو جو ہے وہ اس میں ان کا یہ ڈر ہو کہ ان کے گھروں کو یا ان کی زندگیوں کو نقصان پہنچ سکے. تو ہم چاہتے یہ ہیں کہ اس جرگے کے ذریعے CM صاحب کے سامنے کچھ تجاویز آئیں, کچھ سوچ آئے کہ جی کس طریقے سے اس مسئلے کو حل کیا جائے, جو ہمارے اداروں میں اور ہمارے لوگوں میں جو فاصلہ اتنا بڑھ چکا ہوا ہے اس کو کس طریقے سے کم کیا جائے, اور یہ جو ہماری گورنمنٹ جو ہے کس طریقے سے اس چیز کو سنبھال سکے. تو یہ ہماری خواہش تھی, اور یہاں پر کسی ایک پارٹی کی بات نہیں ہے, یہ پورے خیبر پختونخوا, بلکہ خیبر پختونخوا کے اثرات جو ہیں وہ پورے ملک میں پھیلتے ہیں. تو پورے ملک کی بات ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے لوگ خود بیٹھ کے یہ فیصلے کریں کہ ان کی بہتری کس چیز میں ہے, کس طریقے میں ہے, اور پھر ہم ایز اے گورنمنٹ اپنی گورنمنٹ کو ریکویسٹ کریں کہ جی یہ چیزیں سامنے آئی ہیں. ہماری اسپیکر صاحب نے بڑا ایک طویل پروسیس 8-10 گھنٹوں کے میٹنگز کرتے رہے ہیں, اور ان کے پاس بھی چیزیں ہیں. تو ان چیزوں کو ہم جمع کر کے اس کے ذریعے کوئی ایسا ایک پلان سامنے رکھنا چاہتے ہیں آپ لوگوں کی مدد سے. اور میری خواہش یہ ہوگی, دیکھیں کہ آپ لوگ میڈیا ہے, میڈیا کے اس میں بہت بڑا کردار ہے, تو ذرا تھوڑا ہم سب کا صوبہ ہے, ہم سب کا ملک ہے, تو ذرا آپ لوگ اگر اس ایفرٹ کی حمایت کریں گے, اس کو اجاگر کریں گے, اس کی جو چیزیں ہمیں ملتی ہیں اس کے حوالے سے بات کریں گے, تو میرے خیال سے وہ اس سارے پروسیس میں ہمارے لیے بڑا مددگار ثابت ہوگا. بڑی مہربانی, شکریہ جی. شیر علی صاحب کچھ بات کرنا چاہیں گے؟ آئیے. آپ میں نے ان کو وہ ادھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. پختونخوا میں 20 لارج سکیل ملٹری آپریشنز ہوئے ہیں.
हज़ारों इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हुए, लेकिन अभी भी सिक्योरिटी हालात ख़राब हैं। हमारे कुछ बड़े सूबों के छोटे वज़ीर ये गैर ज़िम्मेदाराना बात करते हैं कि अगर पुख्तूनख्वा हुकूमत या पुख्तूनख्वा की अवाम ऑपरेशन के ख़िलाफ़ हैं तो ये दहशतगर्दी के सहूलतकार हैं, जो कि गलत है। हमारा बयानिया वही है जो पाकिस्तान का बयानिया है। हम कहते हैं कि हमारा सूबा सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी का शिकार है, तो क्यों ना हम इस दफ़ा, जबकि कई ऑपरेशंस हो चुके हैं और फ़ायदा और रिज़ल्ट उसका कुछ ख़ास नहीं आया, एक वाइडर कंसल्टेशन करें, एक लोया जरगा बुलाएं, पुख्तूनख्वा का जरगा बुलाएं और कलेक्टिव विजडम से आगे बढ़ें, बजाय इसके कि कहीं बंद कमरों में फ़ैसले हों कि जी यहाँ ऑपरेशन होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए और कुछ ही लोग ये डिसाइड करें। इस खैबर रोड पे रियासत का अगर कोई हिस्सा है वो ये बिल्डिंग है। आर्टिकल 7 अगर आप देखें, जिसमें रियासत की डेफिनेशन है आइन में, वो है सूबाई कौमी और कौमी असम्बली और पार्लियामेंट, सूबाई असम्बली और सूबाई हुकूमत, और वो अथॉरिटीज़ जो कि सेस कर सकते हैं। सो रियासत का हिस्सा ये है खैबर रोड पे, और कोई रियासत का हिस्सा नहीं है। दूसरी बात यह है कि कंसल्टेशन और कंसेंसस एग्जीक्यूटिव का काम नहीं है, ना सिविल का ना मिलिट्री का। वो हुकूमत का होता है या वो असेंबलीज का होता है और वो स्टेक होल्डर्स का होता है, और इसी के लिए करने जा रहे हैं ताकि अगर इस दफ़ा जो भी कंसेंसस हो, जो भी फैसला हो, वो पख्तूनख्वा के अवाम के वाइडर मफाद में हो, बजाय इसके क्योंकि आपने देखा कुछ साल पहले पॉलिसी ये थी कि जी नहीं, मज़ाकरात कौमी धारे में डालना। तो जब आपकी पॉलिसीज़ इनकंसिस्टेंट हों तो वहाँ पे वाइडर कंसल्टेशन की ज़रूरत होती है और एक कंसिस्टेंट पॉलिसी की ज़रूरत होती है, बिकॉज ये सूबा मज़ीद तबाहकारियों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आप अगर बाकी सूबों को देख लें, बिलखुसूस जो हमारे बड़े सूबे हैं, इवन पार्लियामेंट में भी देखें, डिस्कशन क्या होती है कि जी हमारी रोड इस तरह, हमारा बिल्डिंग इस तरह, हम क्या कहते हैं, हमारी जिंदगियां इस तरह, हमारा अमन इस तरह। तो जब इतना बड़ा फर्क हो, फ्रंट लाइन स्ट्रेटेजिक डेप्थ की फेल्ड पॉलिसी से लेके वॉर एंड टेरर तक, और अब इसी सूबे ने और बलूचिस्तान ने सबसे ज्यादा नुकसान उठाया है। हम इसका बोझ भी उठाते हैं, जानी भी और माली भी। तो उन सब चीजों के लिए हल ये है कि इस घर जो कि रियासत का भी हिस्सा है और जो एक आइन का भी हिस्सा है, यहाँ पे वाइडर कंसल्टेशन हो, कलेक्टिव विजडम के साथ फैसले हों और अमन की तरफ आगे बढ़ें, बजाय इसके कि जी आप अगर अमन के ऑपरेशन के साथ हैं तो आप पाकिस्तानी, और अगर खिलाफ हैं तो ये 71 वाली चीज़ें अब बंद हो जानी चाहिए। बहुत शुक्रिया। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबका मशकूर हूँ। पख्तूनों की हज़ारों साल से एक रिवायत है कि हमारे जो सबसे बड़े मसाइल होते हैं वो जरगे के थ्रू हल होते हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का ये काबिल तहसीन इक़दाम है, और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का भी, कि वो यहाँ पे तमाम सियासी जमातों को, जो इस सूबे के स्टेक होल्डर्स हैं, जिनका जीना मरना इस सूबे के साथ है, जिन्होंने जनाजे उठाए हैं, जिन्होंने यहाँ पे शहादतें देखी हैं, उन सब के साथ एक मिल बैठकर ये फैसला हो सके कि खैबर पख्तूनख्वा जो तकरीबन 40 साल से इस जंग का ईंधन बना हुआ है, वो अब आइंदा के लिए क्या लाहे अमल बनाएंगे। यहाँ पे ये बात भी ज़रूरी है कि आपको बताते चलें कि खैबर पख्तूनख्वा में जो हमारी रिवायात हैं, हमने अगर 2013 से 18 तक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत देख लें, या 18 से 23 तक, खैबर पख्तूनख्वा में तमाम सियासी जमातों, जो पार्लियामान के अंदर हैं या पार्लियामान के बाहर हैं, उन सब को साथ लेकर चला।
برعکس یہ کہ آپ دیکھ لیں کہ موجودہ وفاقی حکومت جو فارم 47 کی بیساکھیوں پر کھڑی ہے، انہوں نے کیسے اپوزیشن کو اور اپوزیشن کی آوازوں کو دبایا ہے، جس میں میڈیا بھی آتا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو جو کہ اس صوبے کے رہنے والے ہیں، ان کے ساتھ ایک مشاورت کی جائے اپنی روایات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور ایک آئندہ کا لائحہ عمل دیا جائے۔ اس میں جیسے ابھی بات ہوئی کہ سول سوسائٹی، جرنلسٹ، قبائلی عمائدین، سیاسی جماعتیں اور جو متاثرین ہیں جو بالواسطہ یا بلا واسطہ کسی بھی طور پر ان جنگوں سے، ان آپریشن سے متاثر ہیں، سب کی آواز سنی جائے اور ان کو ایک لائحہ عمل کے طور پر، ایک رپورٹ کے طور پر پھر آگے قومی سطح پر ہونا یہ چاہیے تھا کہ اگر خیبر پختونخوا میں یا قبائلی اضلاع میں کسی جگہ پہ آپریشنز ہے تو قومی اسمبلی میں اس کے اوپر بحث ہوتی، اس کے اوپر تمام لوگوں کی باتیں سنی جاتی۔ آپ کو پتا ہے کہ قومی سطح پر جو حکومت ہے وہ فارم 47 کی ہے، ان کو عوام کی کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن خیبر پختونخوا کو یہ اعزاز جاتا ہے کہ باوجود یہ کہ یہاں پہ اگر کچھ لوگ فارم 47 کی مدد سے بھی آ چکے ہیں، لیکن دریا دلی کا مظاہرہ ہو رہا ہے خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے، اور ہم بطور خیبر پختونخوا کے نمائندے یا خیبر پختونخوا کے باسی ہم اس اقدام کو بہت اچھی نظر سے دیکھتے ہیں، قابل تحسین ہے، اور آپ کے وساطت سے تمام سیاسی جماعتوں کے اکابرین کو ہم یہ پیغام دیتے ہیں کہ اس میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں تاکہ جو آپ سب کی رائے ہے، آپ سب کی مشاورت ہے، وہ متعلقہ فورمز تک پہنچائی جائے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ بہت شکریہ جی، بڑا ویلڈ کوشچن ہے مگر پورا جواب ابھی نہیں دوں گا۔ دیکھیں، یہ ہم جو آج آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، جس پارٹی سے بھی ہیں، جس حیثیت سے بھی ہیں، اس صوبے کے باشندے کی حیثیت سے آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، اور پارلیمنٹ کے اندر بھی جتنے لوگ ہیں وہ جس پارٹی سے بھی ہیں، جس پوزیشن پہ بھی ہیں، وہ بھی اس صوبے کے باشندے ہیں۔ اس صوبے میں بسنے والے، سوال ادھر سے آیا تھا اس لیے میں ادھر دیکھ رہا تھا، کہہ رہے اگنور کر دیا کریں۔ ہاں، تو پتہ نہیں کیا بات کر رہا تھا، باشندے کی حیثیت سے۔ تو اس صوبے میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک بڑے طویل عرصے سے دہشت گردی کے خلاف آپریشنز ہو رہے ہیں، ہمارے لوگ ڈسلوکیٹ ہو رہے ہیں۔ ہم اس صوبے کے باشندگان کی اور ان کے باشندگان کے نمائندگان کی حیثیت سے یہ بات سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس 1,23,000 کے قریب ہماری پولیس ہے، 2 ڈویژن فوج ہماری وزیرستان میں صرف، اسی طرح 5 ڈویژن فوج باقی ہمارے پاس ہے، یعنی 7 ڈویژن فوج بھی ہے ہمارے پاس، اور ہمارے پاس ہم پوزیس کرتے ہیں دنیا کی اسٹیٹ آف دا آرٹ آرمی، سب سے پروفیشنل آرمی ہم اس ملک میں دیکھ رہے ہیں، اور جن کا ایک بڑا وسیع تجربہ بھی ہے وار آن ٹیرر کے اوپر۔ تو پھر ہم یہ بات سوچتے ہیں کہ جو ہمارے نقصانات ہو رہے ہیں، جو ہمارے ہر ضلع کو، ہر تحصیل کو، ہر گاؤں کو، جو خاص کر اس مرج ایریا کے جو ہیں، وہ لوگوں کو ڈسلوکیٹ ہونا پڑ رہا ہے، ان کو لوکل آئی ڈی پیز بننا پڑ رہا ہے، پھر اس کے بعد واپس جانا پڑ رہا ہے، اس میں ہمارے انفراسٹرکچر کا نقصان بھی ہو رہا ہے، پل، مساجد، اسکول، اسپتال،
تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک بہت بڑا فائنینشیل اس کا امپیکٹ پڑ رہا ہے صوبے کے اوپر. اس آپریشنز کی کاسٹ بھی یہ صوبہ بیئر کر رہا ہے, آئی ڈی پیز کی کاسٹ بھی صوبہ بیئر کر رہا ہے. NFC ایوارڈ جو مل رہا ہے وہ مجھ سے زیادہ بہتر آپ لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ ہے کتنے پیسے مل رہے ہیں. جو کمٹمنٹ تھی ایکس فاٹا کے بارے میں اس کا بھی آپ کو بہتر پتہ ہے کتنے مل رہا ہے. تو اس لیے یہ ڈائلاگ ہوا ہے. اس میں جناب ہمارے, میں ذکر کروں گا جناب ڈاکٹر عباد صاحب کا, ہمارے اپوزیشن لیڈر صاحب کا, احمد کنڈی صاحب کا, ارباب عثمان کا, دوسرے ارباب صاحب کا, جناب مولانا صاحب کا, یہ تمام لوگ ہمارے ساتھ آن بورڈ ہیں. وہ بھی اس صوبے کے ہیں, ان کا دل بھی اتنا ہی دکھتا ہے جتنا ہمارا دل دکھتا ہوگا. تو یہ ہم کولیکٹیولی, تاکہ ہم یہ ساری اس پروسیس سے گزر کے تو پھر ہم اپنی حکومت کے سامنے TORs رکھ دیں کہ جناب یہ TORs ہیں, اب آپ فیصلہ کریں. اس صوبے کی عوام نے اور اس صوبے کی عوام کی ریپریزنٹیشن نے جو تمام پارٹیوں کی ہے آپ کے سامنے یہ چیز رکھ دی ہے. اب آپ بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ اس کو آگے کیا کرنا ہے. سر ایک ریکویسٹ ہے ہماری سر, چونکہ آپ کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, آپ اسمبلی کی جو پروسیڈنگس ہیں وہ لائیو جاری ہوتی ہیں تو کسی کو کوئی مشکل نہیں ہوتی. سیکیورٹی کمیٹی کی جو بریفنگ ہوتی ہے اس میں اگر ایکسیس مل جائے اور جو جرگہ ہے میڈیا کو اس میں اگر ایکسیس مل جائے, کیونکہ سورسز سے جو ہمیں خبریں ملتی ہیں اس کے مطابق تقریباً 4000 کی اسٹرینتھ بتائی گئی ہے سیکیورٹی کمیٹی کو ملیٹنٹس کی اکراس دا پروونس. باجوڑ کا بتایا جا رہا تھا کہ تقریباً 250 لوگ ہیں اور اس آپریشن پر اب تک کی جو کاسٹ ہے وہ تقریباً 2.5 ارب سے 3 ارب تک پہنچ چکی ہے. ایسے اگر جاتا گیا تو سر تقریباً 220 ارب روپے چاہیے ہوں گے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ صوبہ پے کر رہی ہے. اس کے حوالے سے بھی ذرا بتائیں سر. اور سر دوسرا کنسنسس آپ بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن جس طرح انہوں نے اس دن کہا تھا کہ میسیجز بھیجے جا رہے ہیں لوگوں کی جانب سے, لوگوں کے ذریعے میسیجز بھیجے جا رہے ہیں. ایک اور میسیج 2-3 دن پہلے آیا کہ چیف منسٹر کو کائنڈ آف مشکلات شاید فیس کریں وہ فیوچر میں. اچھا اس طرح ہے نا جی, ہم ایک بڑے مقصد کے لیے بیٹھے ہیں نا. جب آپ بڑے مقصد کے لیے بیٹھ جاتے ہیں تو پھر آپ بہت ساری باتیں اگنور کرتے ہیں. بالکل آپ کو ہم جرگہ میں میڈیا کو, کیونکہ بہت زیادہ جگہ تو نہیں ہے ہمارے پاس, تو جتنی ہمارے پاس گنجائش ہوگی ہم ایکسیس دیں گے جرگہ کے اندر. سیکیورٹی کمیٹی کا جہاں تک بات ہے, بہت ساری باتیں ہیں نا, جب آپ کسی چیز کے پروسیس میں ہوتے ہیں تو پلس مائنس بہت ساری باتیں ہوتی ہیں, اور میں مناسب نہیں سمجھتا. اور یہی جب اس کی رپورٹنگ ہوتی ہے تو لوگ وہ شے سرخی بنانے کے لیے بھی جو ہے نا وہ پھر چیزوں کا دھارا بدل جاتا ہے اور کنفیوژنس زیادہ پھیلتی ہیں. ہم تو چیزوں کو, کنفیوژنس کو اور گرد و غبار کو ہم کہتے ہیں ہٹ جائے اور کلیئرٹی نظر آئے, صوبے کے لوگوں کو بھی کلیئرٹی نظر آئے اور تمام لوگوں کو, تو تب ہم, تو میرا خیال ہے ابھی اس پہ میں کمنٹ نہیں کروں گا کہ اندر ہماری کیا بات ہو رہی ہے, آپ کے سورسز کیا کہتے ہیں, اس پہ بھی کمنٹ نہیں کروں گا. اسپیکر صاحب یہ بتائیں کہ یہ آپ کو جو بریفنگ دی گئی تھی اس میں یہ بریفنگ دی گئی تھی کہ آپ لوگوں نے کہا کہ آپریشن بند کریں, اور پولیس نے کہا کہ ہمارے پاس نفری کم ہے, فوج کے بغیر آپریشن نہیں کر سکتے. اچھا اس پہ میں نے کہا نا کہ جو سیکیورٹی میں بریفنگ میں جو باتیں ہوئی اس پہ میں کمنٹ نہیں کروں گا, یہ میں اسے مناسب نہیں سمجھتا. دیکھیں جب ہم کسی اچھی چیز کی طرف جا رہے ہیں نا, جب ہم کنکلوڈ کریں گے, یہ کمیٹی جب کنکلوڈ کرے گی تو یہ ساری چیزیں جب آپ کے ٹیبل کرے گی نا. تمام سیاسی جماعتوں کو امن جگہ میں بلا کے ان کے آراء کی روشنی میں آپ ایک سفارشات آپ وہ کریں گے. دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ صوبے کی اسمبلی نے آپریشن میں قراردادیں منظور کی ہے, آپریشن کے خلاف آپریشن کے خلاف قراردادیں منظور کی اسمبلی میں. آپ کے ذریعے سے کچھ جماعتیں ایسی ہیں کہ جو چاہتے ہیں کہ دہشت گردوں کے خلاف فوجی ایکشن ہو, ان کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے, تو آپ اس امن جرگے میں ان کی رائے کا احترام کریں گے؟ کیوں نہیں کریں گے, کیوں نہیں کریں. دیکھیں میری ایک بات سمجھیں, جب ہم اتنے اوپن ہارٹیڈلی بات کر رہے ہیں نا, اور جب ہم کہہ رہے ہیں ہم آپ کو بھی ایکسیس دیں گے, اور آپ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کسی سیاسی رہنما کے منہ پہ ٹیپ لگایا جا سکتا ہے؟
پاکستان بننے سے لے کے آج تک دیکھ لیں نا کہ تمام سیاسی جماعتوں نے بہت سارے مراحل دیکھے ہیں، سختی کے بھی، تلخی کے بھی، تو کسی کے منہ پہ ٹیپ نہیں لگی. لوگ شہید بھی ہوئے ہیں، قربان بھی ہوئے ہیں، ٹیپیں نہیں لگ سکتی جی کسی کے منہ پہ بھی، اور ہم احترام کرتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی اسی لیے اسپیکر کو اور صوبائی اسمبلی یہ کام کر رہی ہے کہ اسپیکر بھی سب کا ہے اور صوبائی اسمبلی بھی سب کی ہے. اچھا اسپیکر صاحب یہ بتائیں، میں جی ایک بات اگر انہوں نے بات کی تھی، آپ ذرا ایک بات اگر میں جماعتوں نے اس امن جرگے میں شرکت کی، وہ دعوت قبول کی ہے اور وہ اس حوالے سے سنجیدہ ہے. سر تقریباً جتنے لوگوں سے بھی ابھی تک بات ہوئی ہے تمام لوگ سنجیدہ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی میں پر امید ہوں کہ اس صوبے کی تمام سیاسی پارٹیاں انشاءاللہ تعالی یہاں بڑی موجود ہوں گی انشاءاللہ تعالی، اور ان کی قیادت بھی یہاں موجود ہوگی. میں جی ایک بات جی ایک بات میں دیکھیں یہ بات ہوئی تھی کہ یہ مجھے نہیں پتا یہ بات ان کے کمیٹی میں ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی کہ پولیس کہتی ہے جی ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے بوجھ نا. تو یہ تو ہمیشہ سے ایک بہانہ رہا ہے کہ آپریشن جاری رہے، اور یہ ہمیشہ ہی جاری رہا ہے. لیکن 24 آپریشن ہو چکے ہیں تو آج تک ہمیں امن ملا ہے. تو جو بھی ہماری حکومت فیصلے کرے گی وہ لوگوں کے مشورے سے کرے گی، اور ایک ایسا لائحہ عمل دے گی جہاں پر جو ہے نا ہم لوگوں کے ذریعے اور سول لیڈ اس کے ذریعے جو ہے امن جو ہے نا یہاں پر پائیدار امن یہاں پہ کر سکے. اچھا اس طرح ایک منٹ میں ایک بات کر لیتا ہوں. میری طرف سے آپ کا بہت شکریہ، صوبائی اسمبلی کی طرف سے اور اسپیکر صوبائی اسمبلی کی طرف سے اور سیکیورٹی کمیٹی کی طرف سے آپ کا شکریہ. اور اب یہ پولیٹیکل ٹیم آپ کے ساتھ ہے. میں ادھر کھڑا ہوں گا، آپ کی باتیں سن رہا ہوں. جان صاحب یہ بتائیں کہ امن خیبر پختونخوا کا مسئلہ ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو 27 امینڈمنٹ لے کے آ رہے اس میں NFC شیئر جو ہے وہ کم کرنے کی بات چل رہی ہے، اور ان کا